نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر دشمن کو دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب کے اندر دشمن کو دیکھنا دشمن پر غالب ہوتے ہوئے دیکھنا دشمن سے ڈرنا دشمن سے لڑائی ہونا دشمن کو مردہ دیکھنا دشمن کو نقصان ہونا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیریں جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا پہلے اسے سبسکرائب کر لیں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپ ڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع یعنی خواب کے اندر دشمن کو دیکھنے کے حوالے سے خواب کے اندر دشمن پر غالب ہوتے ہوئے دیکھنا یعنی دشمن پر اپنے آپ کو حاوی ہوتے ہوئے دیکھنا دل کی مرادیں پوری ہونے بیمار ہو تو شفا پانے قرض دار ہو تو قرض سے خلاصی پانے بےہودہ اور باطل کاموں کو ترک کرنے نفس پر غالب آنے اور ہدایت پانے کی علامت ہے خواب کے اندر اپنے آپ کو دشمن سے بھاگتے ہوئے دیکھنا یا دشمن سے ڈرنا رنج و غم میں مبتلا ہونے یا کسی بیماری میں مبتلا ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر دشمن کو بوسہ دینا یا خواب کے اندر دشمن سے بات چیت کرنا امید ہے کہ دشمنی ختم ہوگی اور دشمن سے دوستی کا ہاتھ ملا لے گا خواب کے اندر دشمن کو اپنے اوپر حاوی اور غالب ہوتے ہوئے دیکھنا رنج و غم آنے نقصان اٹھانے اور ناکامی پانے کی علامت ہے خواب کے اندر دشمن کو مردہ دیکھنا سب کام مکمل ہونے بے فکری حاصل ہونے عزت اور دولت پانے کی علامت ہے خواب کے اندر دشمن کو نقصان ہونا نقصان اٹھانے فکر مند ہونے اور حیران ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر دشمن سے لڑائی کرنا کسی مرض میں مبتلا ہونے کی علامت ہے اگر دشمن پر لڑائی میں جیت جاتا ہے غالب آ جاتا ہے تو مرض سے صحت یاب ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر کسی سے دشمنی دیکھنا اس سے محبت اور اس کا ساتھ نبھانے کی علامت ہے اگر آپ بھی ہم سے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں استخارہ کرانا چاہتے ہیں وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں آن لائن قرآن مجید خود پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ نوٹ فرما لیں 03016959340 یعنی 03016959340 اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں شیئر بھی کریں اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین